بس یار میں ہک بڑے اچھا کراتا ہوں. گڈ جاب. نیٹ لے کے آؤں. اوئے لیکن داخل چڑھ گیا ہی. نہیں ہے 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 ساتھ ہے لیکن پٹھا ہی ہے الو کا پٹھا. چلو آن دے آن دے حساب لگاؤ نا. جی ڈرتا آ رہا ہے خود ہی آ رہا ہے. وہ کہہ رہا میں باہر آ رہا ہوں نکال ہی رہا ہوں. وہی ہے اے اتنی سی مچھلی کے لیے دو روڈ تازی کرنی پڑ جائیں گی. ہیلو لانگا نہیں اتنا بھی چھوٹا نہیں. اتنا بھی چھوٹا نہیں ہے. یہ ہو گیا شیر. اتنا چھوٹا تو نہیں ہے یار. یاد ہے اتنے اتنے پیس ہم پھینکتے تھے.